हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम टॉक शॉक के लिए मैं हूं एजाज सैयद और मैं हूं आसिफ बशीर चौधरी। आज के टॉक शॉक में दो अहम तरीन खबरें आपको देंगे। सबसे पहले बात करेंगे डायरेक्टर जनरल ISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ की प्रेस ब्रीफिंग के बारे में, जो उन्होंने ऑफ द रिकॉर्ड सहाफियों को दी, लेकिन अंदर की खबर हम आपको देंगे। दूसरे नंबर पर हम बात करेंगे पाकिस्तान के दौरे पर आए ईरानी नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के सेक्रेटरी, वो क्यों पाकिस्तान में आए हैं और उनकी क्या अहमियत है। बड़ा अहम मामला है। इन दोनों मामलों के ऊपर हम बात करते हैं। जी एजाज, कैसे हैं आप? खैरियत से? आसिफ, आप ठीक हैं? खैरियत से? अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह। कैसे हैं आप? मैं तो बिल्कुल ठीक हूं। वो आपने एक वजाहत करनी थी आसिफ। कल वो फिगर्स में आपने मुस्लिम लीग ज़िया का नाम ले लिया था और मैंने भी वो था कि वो जो जब मैं नोट कर रहा था तो मुस्लिम लीग काफ की जगह मुस्लिम लीग ज़िया के सामने मैंने 4 नशिस्तें लिखनी। वो मेरी मिस्टेक थी, हमने प्रोग्राम में उसके ऊपर बात भी की। तो 4 नशिस्तें नेशनल असम्बली में मुस्लिम लीग काफ की हैं। तो लेकिन जो टोटल नंबर है वो बाकी सारी बात सेम थी, लेकिन क्योंकि ये मिस्टेक थी तो हमारे व्यूअर्स के लिए हमने कहा कि उसकी तस्हीह कर दें। मुस्लिम लीग तो आपको पता है मुस्लिम लीग ही है ना, ज़िया हो या नून हो, काफ हो, मालिक तो पीछे एक ही है ना। नून का भी यही हाल है। तो एजाज, आप बताएं आज क्या ब्रीफिंग थी? फौज के तर्जुमान जो हैं उन्होंने क्या कहा है? अच्छा आसिफ, आज जो सुबह का आगाज़ हुआ ना, वो बड़ा दिलचस्प था। इस एतबार से दिलचस्प तो नहीं कहना चाहिए, अफसोसनाक ही कहेंगे कि अफ़गानिस्तान की हुकूमत के जो तर्जमान हैं ज़बीउल्लाह मुजाहिद, उन्होंने एक ट्वीट की हुई थी जिसमें उन्होंने कुछ बच्चों की तस्वीर दी हुई थी और उन्होंने ये दावा किया था अपनी ट्वीट में कि अफ़गानिस्तान के ऊपर पाकिस्तान ने हमला किया है, और उन्होंने ये बताने की कोशिश की थी कि जी इनोसेंट जो सिविलियंस हैं वो मारे गए हैं। बच्चों की ज़ाहिर तस्वीर लगाई थी। और जब ज़ाहिर इनोसेंट सिविलियंस की आप बात करते हैं तो तासुर यही बनता है कि कोई एक हमला हुआ है और एग्रेशन हुआ है जारियत का। दोनों मुल्कों का अनफॉर्चुनेटली जो इस वाले से माजी है कोई इतना अच्छा नहीं है। ये इस तरह के जो वाक़यात हैं वो होते रहे। पाकिस्तान में भी आपको पता है दहशत गर्दी के हमले होते रहे। तो कोई ये की जा रही थी कि आज इसके ऊपर वजारत ख़ारजा जवाब देगी। हमने वजारत ख़ारजा से बात करने की कोशिश की, उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया। फिर पता चला कि DG ISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। तो फिर इंतज़ार करते रहे कि उनकी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है, आपको पता है कि वो तमाम TV चैनल्स के ऊपर लाइव आती है। और जब तमाम TV चैनल्स लाइव उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस चलाते हैं तो फिर पाकिस्तान नहीं पूरी दुनिया को पता लग जाता है कि हमारी जो फ़ौज है वो क्या सोच रही है और किस बारे में क्या कह रही है। और आपको पता है कि जो अहमद शरीफ साहब हैं वो फ़ौजी अमूर के हवाले से पाकिस्तान के अफ़गानिस्तान के ताल्लुकात, अमेरिका के ताल्लुकात, हिंदुस्तान से ताल्लुकात, मईशत, इन तमाम इशूज़ के ऊपर वो बात करते हैं। तो फिर चीज़ें पता लग जाता है कि जो इस्टेब्लिशमेंट है वो क्या सोच रही है। तो ऐसा आज अनयूजुअल एक काम हुआ। वो आज अनयूजुअल आसिफ काम ये हुआ कि उनकी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो TV पे नहीं दिखाई दी गई। तो ऐसा तो नहीं है कि टेलीविज़न चैनल्स ये कहें कि जी हम DG ISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं चला सकते, ये तो मुमकिन नहीं है। तो मैं हैरान था कि क्यों नहीं प्रेस कॉन्फ्रेंस चली। तो पता चला कि ये जी ऑफ द रिकॉर्ड गुफ्तगू है जो DG ISPR ने की। और ख़बर सिर्फ 2 चीज़ें वहाँ से निकली। एक तो उन्होंने कहा कि जो फैज़ मीर साहब के बारे में ख़बरें हैं उनके केस की, वो क्या सराई मत करें, हम अब फ़ैसला जो है वो आ जाएगा तो आप देख लेंगे कि फ़ैसला क्या है। एक बात तो ये जो बाहर आई। दूसरी अफ़गानिस्तान के वाले से बात बाहर आई कि उन्होंने कहा जी हमने वो हमला नहीं किया, अगर हम हमला करेंगे तो हम ऑन द रिकॉर्ड करेंगे। ये तो वो हैं जो ख़बरें बाहर आई हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये ब्रीफिंग्स क्यों हो रही हैं। ये इसी तरह की एक ब्रीफिंग 20 रोज़ पहले भी हुई थी और ये उसी सीक्वेंस में एक ब्रीफिंग अभी हुई है। असल कहानी क्या है? असल कहानी ये है कि जो फ़ौजी इस्टेब्लिशमेंट है वो अपना कंसर्न शो कर रही है खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत के हवाले से। और वो ये कह रही है कि खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नेंस ठीक नहीं है, हालात वहाँ पर ठीक नहीं है और इसकी ज़िम्मेदारी खैबर पख्तूनख्वा के ऊपर आयद होती है। अब आपको पता है कि इन्हीं दिनों में 2 के करीब अहम मीटिंग्स जो हैं वो
خیبر پختونخوا کے جو نئے وزیر اعلیٰ ہیں سہیل آفریدی وہ بھی کر چکے ہیں، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر ٹیررسٹ کوئی آتے ہیں یا کوئی اسمگلنگ ہوتی ہے یا کوئی سرحد پار سے افغانستان سے پاکستان میں کوئی لوگ آتے ہیں تو اس کی ذمہ داری سیکورٹی فورسز کے اوپر ہوتی ہے. وہ ادھر جو ہے وہ انگلی اٹھا رہے ہیں اور یہ ادھر اٹھا رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں یہ ذمہ داری تو ادھر ہوتی ہے. ہماری ہر 2 کلومیٹر کے فاصلے پر چوکیاں نہیں ہیں. آپ کو پتہ ہے پاکستان افغانستان کی ایک پورس سرحد ہے، ایک بڑی سرحد ہے. تو یہ کہتے ہیں کہ جی ہماری تو 20 کلومیٹر کے فاصلے پر ایک چوکی ہے، ہم تو افورڈ نہیں کر سکتے. تو اگر ادھر سے کوئی ملیٹنٹس آ جاتے ہیں تو وہ مقامی پولیس اور انتظامیہ کی ذمہ داری ہے. پھر اس بریفنگ کے اندر یہ بھی بتایا گیا کہ دیکھیں جی وادی تیرہ میں منشیات کا کام ہو رہا ہے. آپ کو پتہ ہے پوسٹ والا ایک معاملہ بھی ہے، پھر ملیٹنٹس ہیں وہاں کے اوپر. تو اس سارے وادی تیرہ کے معاملے کے اوپر اسٹیبلشمنٹ یہ سمجھتی ہے کہ یہ اس کے ان کو پولیٹیکل ایک امبریلا ملی ہوئی ہے. اور جو صوبائی حکومت ہے سہیل آفریدی وہ کہتے ہیں کہ یہ تو ایسا ممکن ہی نہیں ہے کہ اتنی زیادہ سیکیورٹی ہو، سیکیورٹی فورسز موجود ہوں اور یہ لوگ وہاں پر آسانی سے آ جائیں. آپ کو کیا لگتا ہے سہیل آفریدی کی بات درست ہے؟ میرے خیال میں سہیل آفریدی دیکھیں آصف سرحدوں کے اوپر کون تعینات ہے یہ مجھے بھی پتہ ہے اور آپ کو بھی پتہ ہے. ہماری جو انٹیلیجنس سروسز ہیں ان کا ایک بڑی پریزنس ہے ان علاقوں میں. تو اس حد تک تو بات سہیل آفریدی کی ٹھیک ہے، لیکن ایک بات یہ بھی ہے کہ جو صوبائی حکومت ہے یہ پی ٹی آئی کا جو بیانیہ ہے وہ طالبان کا ناقد نہیں ہے. یعنی کہ طالبان کے اوپر نہ وہ ان کی تعریف کر رہے ہیں نہ ان کی تنقید کر رہے ہیں. تو بیسیکلی جو نیریٹو ہے وہ تو پی ٹی آئی کا تو نیریٹو ہے نا کہ جی طالبان سے بات چیت کریں اور ہم براہ راست بات چیت کرتے ہیں. تو اس حد تک تو بات ٹھیک ہے کہ یہ جو صوبائی حکومت ہے ٹیررزم کے معاملے کے اوپر مرکز کے ساتھ نہیں کھڑی ہے تو بالکل ٹھیک بات ہے. لیکن اگر آپ ذمہ داری کی بات کرتے ہیں تو میرے خیال میں ذمہ داری ہمارے لوگوں کے اوپر عائد ہوتی ہے جو ہماری سرحد کے اوپر کھڑے ہوئے ہیں. انٹیلیجنس کے لوگ وہاں پر کھڑے ہوئے ہیں، وہ ایک اپنی ظاہر ذمہ داریاں دے رہے ہیں تو ان کی ذمہ داری ایک ظاہر ہے ایک ریاست کی ذمہ داری تو ہے. اچھا اعزاز دیکھیں پہلے بھی ایک چوئی صاحب نے پریس کانفرنس کی تھی، جنرل احمد شریف صاحب جو ہیں انہوں نے، اور وہ بہت اس پہ لیدے ہوئی تھی. اور اس میں جب کرٹیسائز کیا گیا تھا وزیر اعلیٰ کو ان کے آنے سے پہلے ابھی عہدے پہ، تو اس کے بعد وہ بڑا لیدے ہوئی تھی کہ آپ کا نہیں بنتا تھا. اب آج جو پریس کانفرنس ہے اس میں اگر انہوں نے بند کمرے کی پریس، کیونکہ وہ تو ایک وہ آن ایئر نہیں ہوئی، اور کہا بھی یہی گیا کہ یہ بیک گراؤنڈ نالج بہت سارا جو ہے وہ دیا گیا. اور جو آپ بتا رہے ہیں نا کچھ صحافیوں کو، میرا خیال ہے پورا شہر انوائٹڈ تھا. یہ اگر آپ تصویر دیکھیں ISPR جو کوریج کرتے ہیں کر رہے ہیں وہ سارے لوگ ہی بیٹھے ہوئے تھے وہاں پہ. تو اب اعزاز ہوا یہ بات اگر آپ بند کمرے میں کہتے ہیں اور لوگ آپ کو بغیر کوٹ کیے اگر وزیر اعلیٰ پہ تنقید ہوتی ہے تو یہ بھی مناسب بات نہیں ہے. ٹھیک ہے، باقی جہاں تک آپ بات کر رہے ہیں ذمہ داری کی، تو اس وار آن ٹیرر کے خلاف ہمیں مل جل کے لڑنا ہے. اگر صوبائی حکومت ہاف ہارٹیڈلی لڑ رہی ہے تو یہ غلط ہے. لیکن اگر جب ہم یہ کہتے ہیں کہ اس حملے کے اندر بھی وہ لوگ ملوث ہیں جو بارڈر پار سے آئے تھے، تو پھر جو بارڈر پہ کھڑے ہیں وہ کسی دوسرے کو الزام نہیں دے سکتے اس بات کا کہ بارڈر کراس ہوا ہے. ٹھیک ہے، تو آپ بارڈر پہ ہیں، ہم یہ نہیں کہتے کہ آپ نے ڈیلیبریٹلی کوئی وہاں سے آپ ملوث ہیں، یہ تو نہیں ہے. تو یہ جو بھی ہوا، لیکن پاکستان کا نقصان ہوا جب یہاں پہ بلو ہوا، تو اس کو روکنا کس کی ذمہ داری ہے؟ صوبائی حکومت کی ذمہ داری ہے، تمام لا انفورسنگ کی ذمہ داری ہے، بارڈر کے اوپر کھڑے ہوئے تمام لوگوں کی ذمہ داری ہے. تو اگر ہم ایک دوسرے کے اوپر الزامات لگائیں گے تو یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے. اس سے دہشت گردوں کو فائدہ ہوگا. اچھا، اس سے نہ بارڈر پہ کھڑے ہوئے اس محترم سپاہی کا فائدہ ہے جو اپنی جان ہتھیلی پہ لے کے کھڑا ہے، اور اس سے نہ اس محترم سیاسی ہماری قیادت کا کوئی فائدہ ہے جو صوبے کے اندر امن و امان کی ذمہ دار ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ وقت نہیں ہے کہ ہم ایک دوسرے کے اوپر الزام لگائیں، یہ وقت ہے کہ ہم مل جل کے اس کے خلاف لڑیں. آصف بالکل یہ درست بات کہی، بلکہ اب تو صورتحال یہ ہوئی ہے کہ موازنہ کیا جاتا ہے اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے کہ دیکھیں جی بلوچستان میں تو نیشنل ایکشن پلان پر بھی عمل درآمد ہو رہا ہے، وہ بہت حکومت کام کر رہی ہے، یہ نہیں کام کر رہے. اب میرا یہ خیال ہے کہ اس طرح کا جو میسیجنگ ہے نا یہ مناسب نہیں ہے کہ پولیٹیکل کنفرنٹیشن کی میسیج ہو. بھی چیف منسٹر نے کوئی باتیں کہہ دی ہیں، آپ چیف منسٹر کو پاکستان کی جو مرکزی قیادت ہے وہ بلائے، وہ بات چیت کرے، یا کوئی جرگہ لے کے جائیں ان کے ساتھ کہ یہ ایک نیشنل کاز ہے،
ٹیررزم کی اس کے اوپر بات ہو، تو میرے خیال میں اصل جو ایشو تھا جس کو پبلک نہیں کیا گیا وہ یہی ہے کہ کنسرنز ہیں، اسٹیبلشمنٹ اپنے کنسرن شو کر رہی ہے اپنے جو گروپ آف جرنلسٹ ہیں ان کے سامنے کہ جی آپ کی جو خیبر پختونخوا حکومت ہے وہ ٹھیک کام نہیں کر رہی. اور آپ کو آصف پتہ ہے خیبر پختونخوا حکومت تو سہیل افریدی اس کے ہیڈ ہے، کوئی شک نہیں ہے، لیکن جو سول انتظامیہ ہے عملی طور پہ آپ کو پتہ ہے آصف، وہ تو ہماری اسٹیبلشمنٹ کے سامنے چوں چرا بھی نہیں کر سکتی. پولیس بھی وہاں پر ہے اور باقی سول جو آفسرز بھی ہیں، وہ ایک طرف اسٹیبلشمنٹ کا حکم اور ایک طرف سہیل افریدی کا یا ان کے کسی وزیر کا، وہ کس کا حکم مانیں گے؟ اسٹیبلشمنٹ کا مانیں گے. سہیل افریدی بھی میں نہیں سمجھتا کہ کوئی ایسی پرسنالٹی ہیں کہ آ کے اسٹیٹ کے سامنے کھڑے ہو جائیں یا ہمارے قومی سلامتی کے اداروں کے سامنے کھڑے ہو جائیں. مسئلہ یہ ہے کہ اس میں جو انہیں افینڈ کیا گیا نا، اس میں ان کی ایک عمران خان سے ملاقات نہ کرانے کا عمل بھی ہے. جی ہاں، وہ وہاں جاتا ہے ملنے ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ، وہ کہتے ہیں نہیں مل سکتے. وہ عدالتوں میں جاتا ہے، وہاں کسی کی نہیں سنی جاتی، تو وہ بھی افینڈ ہو کے اس طرح کے الٹے سیدھے بیان دے رہا ہے جو مطلب پاکستان کے مفاد کے خلاف ہیں. کوئی اتنی بڑی بات نہیں تھی، عمران خان سے وزیر اعلیٰ کی ملاقات ہو جاتی تو کیا اس میں بم پھوٹ جانا تھا. لیکن ایک کیونکہ اسٹریچ کیا جا دونوں طرف سے ایک وہ کھینچا تانی کی فضا ہے نا، تو یہ کھینچا تانی کا نقصان انفیکٹ ریاست پاکستان کا ہو رہا ہے، مملکت پاکستان کا ہو رہا ہے، اور یہ کوئی اچھی بات نہیں. اور لیکن آصف میرے خیال میں اس میں ذمہ داری جو بڑوں کی ہوتی ہے وہ زیادہ ذمہ دار جس کے پاس جتنا اختیار ہوتا ہے نا اس کی اتنی ذمہ داری ہوتی ہے، تو وہ وزڈم دکھانی چاہیے. کہ کم از کم صوبے کی صورتحال کو سامنے رکھتے ہوئے، ملکی سلامتی کی صورتحال کو سامنے رکھتے ہوئے، ایک طرف باقاعدہ انہوں نے آج جو ایکس پہ پیغام دیا ذبیح اللہ نے، اس نے کہا ہم بدلہ لیں گے، پہلے ہی ہم حالت جنگ میں. اس موقع پہ اگر صوبہ اور جو ہے ہماری جو ہے سیکورٹی ادارہ وہ کھینچا تانی میں ملوث ہوں گے تو اس کا فائدہ کسی طور پاکستان کو نہیں ہوگا. یہ افسوسناک بات ہے. ویری سیڈ، مجھے تو افسوس ہوا ہے اس سارے معاملے پہ. تو اس کے علاوہ اور کیا بات ہوئی؟ اچھا وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ فیض حمید کے بارے میں انہوں نے کیا کہا؟ فیصلہ آئے گا تو سامنے آ جائے گا. انہوں نے کہا کہ جی دیکھیے ہمارا اپنا طریقہ کار ہوتا ہے اور ہمارا جو فیصلہ ہے وہ سامنے آ جائے گا اور اس کے اوپر رپورٹ کر لیجئے گا. ابھی کیا سرائیاں نہ کریں، کیونکہ آصف آپ کو بات ہوتی رہی ہے نا، ہم نے بھی بات کی کہ ان کے خلاف یہ مقدمہ ہو سکتا ہے، یہ ہو سکتا ہے، یہ بات ہم نے ان کے خلاف سزا یہ ہو سکتی ہے. تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی پہلے اسے ہائپ نہ دیں، تو جب آئے گا فیصلہ تو آپ دیکھ لیں گے. بیسکلی وہ یہ کہہ رہے ہیں. بالکل صحیح. اگر ہمیں الاؤ ہوتا کور کرنا تو شاید ہم کیا سرائی نہ کرتے. ہاں اندازے تو لگاتا ہے نا میڈیا. بالکل صحیح بات. تو اگر انہیں برا لگتا ہے تو ہم آئندہ نہیں کریں گے. اچھا آپ اتنے اچھے بچے بن گئے. میں ناراض تو نہیں کر سکتے. نہیں یہ تو آپ کی بات ہے. یہ بتائیں کہ ایران کی ایک بڑی طاقتور شخصیت ہیں، بڑے اہم ایران کی نیشنل سیکورٹی کونسل کے جو چیئرمین ہیں، وہ پاکستان کے دورے پہ آئے ہوئے ہیں، تو ان کی کیا ایکٹیویٹیز ہیں پاکستان میں؟ آصف ارد شیر لاریجانی ان کا نام ہے. یہ سیکرٹری ہیں سپریم نیشنل سیکورٹی کونسل ایران، اس کے سیکرٹری ہیں. اگر ایران کے ٹاپ 5 لوگ جو وہ طاقتور ترین ہیں ان کا نام لیا جائے تو ان میں یہ ہیں. اگر ٹاپ 3 کا نام لیا جائے تو ان میں بھی یہ ہیں. یہ جو ایران کے سپریم سربراہ ہیں خامنائی، یہ ان کے نمائندے ہیں. اور آپ یہ اندازہ کر لیں کہ یہ جس نیشنل سیکورٹی کونسل کے سربراہ ہیں، نگران ہیں بلکہ، اس کے پاس ایران کے یہ جو نیوکلیئر ایسٹس ہیں یا نیوکلیئر ان کا جو پروجیکٹ ہے اس کا اختیار بھی ان کے پاس ہے. فوج تو ہے ہی ہے لیکن نیوکلیئر ایسٹ کا بھی اختیار ان کے پاس ہے. آصف یہ اتنے پاورفل ہیں لاریجانی کہ جو ان کی نیشنل سیکورٹی کونسل ہے وہ پوری کونسل ایک بات کرے تو یہ اپنا ایک لفظ ایک سینٹنس بول کر اس ساری بات کو ویٹو کر سکتے ہیں. اتنے پاورفل ہیں. اللہ دی قسم. جی بالکل ایسا ہی. بڑی پاور ہے بھائی. یہ واقعی بڑی پاور ہے. اچھا اب ان کا یہاں پر آنا ایک خاص ماحول میں ہو رہا ہے. آپ کو پتہ ہے ان دنوں پاکستان اور ایران کے جو تعلقات ہیں بہت قریبی ہیں، ہو گئے ہوئے ہیں. اور پاکستان کا جو سعودی عرب کے ساتھ پیکٹ ہوا ہے اس کی بھی ایران نے بڑی تعریف کی ہے اور ایران نے کہا کہ جی بالکل ٹھیک ہے. اب پاکستان اس میں 2 رول پلے کر رہا ہے. ایک ایران کی صلح کرا رہا ہے امریکہ کے ساتھ. آپ کو پتہ ہے جو فیلڈ مارشل ہیں جنرل عاصم منیر، یہ گئے تھے ادھر اور ایران کے موضوع پر بات ہوتی رہی اور بعد میں یہ ایران گئے عاصم منیر. اور جو ٹرمپ ہیں انہوں نے بھی کہا کہ ایران کے بارے میں تو پاکستان کو بہت زیادہ پتہ ہے. یہ ٹرمپ نے بھی کہا. ایک تو یہ میٹر ہے. دوسرا معاملہ غزہ کا بھی ہے آصف. آپ کو پتہ ہے کہ غزہ میں بھی ایک انٹرنیشنل
स्टेबलाइजिंग फोर्स तैनात होनी है, जिसमें ईरान जो है, ईरान का एक कंसर्न भी है, और फिर एक दूसरा मामला जो पाकिस्तान का अफ़गानिस्तान के साथ भी है। ईरान ये कहता है कि जी हम आपकी सुलह करा देते हैं, हालांकि ईरान जो है वो अहले तशय्यो है और जो तालिबान हैं वो देवबंदी हैं, लेकिन ईरान का इनके साथ कोई ना कोई ताल्लुक़ है। आपको पता है ना, उसामा बिन लादेन की जो वाइफ और बेटा था वो ईरान में रहे हैं, और जो तालिबान अफ़गान तालिबान के सरबराह थे एक, आपको याद है, वो ईरान से निकले थे, पाकिस्तान के हदूद में दाखिल हुए थे और उनको ड्रोन मार दिया गया ड्रोन हिट हुआ था। जून 2016 की बात आई। तो इनका अफ़गान तालिबान से भी एक ताल्लुक़ है। तो ये 2-3 बातें हैं जो बड़ी अहम हैं जिस कॉन्टेक्स्ट में ये आए हैं। आसिफ अली जरदारी जो सदर हैं, उनसे मुलाकात इनकी हुई है, फिर स्पीकर कौमी असम्बली, उनसे मुलाकात हुई है, वज़ीर-ए-आज़म से इनकी मुलाकात हो रही है। स्पीकर से मुलाकात में उन्होंने कहा कि इसराइल के साथ जो हमारी लड़ाई में पाकिस्तानी अवाम का जो किरदार था उस पर हम शुक्रगुजार हैं, पाकिस्तान की अवाम के, पाकिस्तान की पार्लिमान के, जिन्होंने सबसे पहले हमारे हक़ में करारदाद पास की। ये तो आसिफ आपको पता है ना कि ईरान के सफ़ीर जो हैं अहमद रज़ा बाकरी, उनसे मैंने यहाँ पे सवाल पूछा था, उन्होंने बताया था, उन्होंने कहा जी बाकी सारे मुल्कों ने तो ज़ुबानी जो है ना, ज़ुबानें भी उनकी गूंग थी, पाकिस्तान पूरी मुस्लिम दुनिया का वाहिद मुल्क था जिसकी पार्लियामेंट के दोनों ईवानों ने करारदाद पास की, और फिर आपको पता है कि पार्लियामेंट में आज वो शुक्रिया भी अदा कर और वो शुक्रिया भी अदा कर मोस्ट पावरफुल पर्सन, कोई शक ही नहीं, जिनके पास वीटो पावर भी है। ठीक है, तो आसिफ अब इनकी पाकिस्तान की सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट से भी ज़्यादा मुलाकातें होंगी, जो कि ज़्यादा रिकॉर्ड पे तो नहीं आएंगी, लेकिन ये बड़ी ही गैर मामूली मुलाकातें हैं, और ये गैर मामूली दौरा है सिर्फ पाकिस्तान के लिए नहीं, पाकिस्तान के लिए भी गैर मामूली दौरा है, अमेरिका के लिए भी गैर मामूली दौरा है, अफगानिस्तान के हवाले से भी, फ़लस्तीन के हवाले से भी, और सऊदी अरब के हवाले से, खित्ते के हवाले से। तो मेरे ख्याल में आसिफ यही है, और कोई बात अगर आपके पास है तो बताएं मुझे। अच्छा एजाज़, ये तो बाकी सारी जो सूरत हाल है वो आपने बताई। अलीमा ख़ान एक मरतबा फिर अडियाला जेल का जो रास्ता है वहाँ पे मौजूद हैं, और उन्होंने वो रास्ते में धरना दिया हुआ है अपने भाई से मुलाकात के लिए और उनकी रिहाई के लिए। तो पहले भी जब उन्हें उठाया गया था तो काफ़ी बदमज़गी हुई थी, और अभी फिर एक मरतबा वो बैठी हैं, तो अब देखना ही है कि अभी इस दफ़ा क्या सूरत हाल होती है। अलीमा ख़ान की आसिफ बात कर रहे हैं, वो मिलना चाहती थी अपनी बहनों के साथ इमरान खान से, वो मुलाकात नहीं हुई, और तकरीबन 150 के करीब बंदा, 125 के करीब, अल्लामा नासिर अब्बास वगैरह, ये अडियाला जेल से 1 किलोमीटर के फासले पर इज़हार यकजहती के लिए बैठे हुए हैं, वहाँ पर एहतजाज हो रहा है। लेकिन इन तमाम मामलात का तो अदालतों ने फ़ैसला लेना है, लेकिन अदालतों में भी कुछ हुआ है, कोई वो आपको पता है कि वो क्या हुआ? हाँ एजाज़, सबसे दिलचस्प बात ये हुई है कि पाकिस्तान की जो आइनी अदालत है, आइनी सुप्रीम कोर्ट, उसके सामने जो पहला केस लगा है उसकी क्या दिलचस्प रुदाद है। वहाँ पे ये जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस हैं, इनकी ये पटिशन लगी थी कि जो इनकी थी कि जो इन्होंने चैलेंज किया है कि जज के कंसेंट के ख़िलाफ़ आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो उसमें पटिशन में वहाँ पे जो एक वकील थे, क्योंकि इसमें और लोग भी फरीक हैं 27वीं आइनी तरमीम के, तो वहाँ पे एक वकील साहब ने कहा जी कि हमने पीटीआई की तरफ से पटिशन डाली हुई है, तो मैं इसके जो मैं अपने लीडर इमरान खान से मिलना चाहता हूँ, तो अदालत मुझे जो है हुक्म जारी करे मेरी मुलाकात का, ताकि मैं उनसे हिदायत ले सकूँ। तो अदालत के जो सरबराह हैं, चीफ जस्टिस पाकिस्तान जो आने वाले बनेंगे, याहिया आफरीदी के बाद जो चीफ जस्टिस पाकिस्तान बनेंगे, अमीनुद्दीन ख़ान जो हैं, उन्होंने क्या ज़बरदस्त बात की। उन्होंने कहा जी कि जिस अदालत ने इमरान खान को जेल भेजा, आप जाएं उनसे बात करें। अच्छा, हाँ, तो ये मुंसिफ़ आला पाकिस्तान बनेंगे, और इस वक्त पाकिस्तान की पहली कॉन्स्टिट्यूशनल जो कोर्ट है उसके सरबराह हैं, और वो ये बात कर रहे हैं। और मज़े की बात बताऊं, इनकी क्योंकि आइनी अमूर की तो अंडरस्टैंडिंग नहीं है, आप इनकी वेबसाइट पे भी जाके देखें, वहाँ लिखा हुआ है कि ये सिविल मैटर के हैं, आइनी मैटर्स के ये थे ही नहीं, और ना कोई इनकी रिपोर्टेड जजमेंट्स थी इस तरह से आइनी अदालतों की। तो इनकी आइनी अंडरस्टैंडिंग का मेयार आप चेक करें कि जब मखसूस नशिस्तों वाले केस में अक़लीती फ़ैसले में ये लिखते हैं कि अगर बाबू जो हैं, जो अफसरशाही है, जो हुकाम हैं, सुप्रीम कोर्ट अपने फ़ैसले में उन्हें कोई गैर आइनी हुक्म दे तो वो बेशक इसको ना माने। ये अक़लीती फ़ैसले में वो लिखते हैं। तो ये इनकी फ़हम है, और ये इस तरीके से आप इस तरह की बातें ना करें, तो इन्हें अदालत हो जाएगी, आप मेहरबानी करें।
وہ اندر انہوں نے ہمیں کر دیا نا تو انہوں نے پھر ہمیں اسی عدالت کے پاس جانا پڑے گا. ٹھیک ہے, تو پلیز جو ہے نا آپ احتیاط کریں. دیکھیں جانا تو اسی عدالت میں پڑے گا, لیکن میرا خیال ہے یہ عدالت صرف توہین عدالت میں لوگوں کو اندر کرے گی. یہاں آئین کے معاملات جو ہیں ان کا جو اسٹیٹ آف افیئر ہے وہ بڑا ہی عجیب و غریب ہے. تو ضمناً ذکر آ گیا کہ آپ دیکھیں کہ آئینی عدالت ہے اور وہاں پہ کس طریقے سے آئینی امور جو ہیں وہ طے ہو رہے ہیں. تو آگے کیا ہوگا, اسی طریقے سے ہوں گے, آگے کیا ہوگا یہ وہ تو ہمیں پتہ ہی ہے. چلیں خیر, یہی آج تو یہی. ناظرین پروگرام آپ نے دیکھا, پروگرام کے بارے میں رائے ضرور دیجیے گا, اور اگر کوئی معلومات ہوں تو talk777@gmail.com پہ دیجیے. اللہ حافظ.